ان کے لب رنگی کی مٹھا بے تھی کہ جس نے عائز بھی ہے. اور تازی کے تعلق سے محرم کے بارے میں بہت سارا کلام ہو چکا ہے. اگر کوئی شخص دیکھنا چاہے تو شروع کے 5 پارٹ شاید اب تک اپلوڈ ہو چکے ہوں گے, آپ اس کو دیکھ لیجئے. آج بات کرتے ہیں اس میں محرم کے بارے میں, شادی وغیرہ کرنے نہ کرنے کے تعلق سے کچھ سوالات ہیں. شادی نہیں کرتے اور کپڑے نہیں پہنتے, اور بہت سے لوگ اس میں کالا اور ہرا کپڑا پہننے کو منع کرتے ہیں, تو بہت سارے لوگ اس میں نئے لباس پہننے کے لیے ممانعت کرتے ہیں, تو محرم میں اس سب کی کیا اصل ہے؟ دیکھیں, شادی تو 12 مہینے ہی جائز ہے, اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. اب یہ کہ اگر کوئی ضد بحث میں خاص اس موسم میں شادی کرے تو ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی اس میں شادی نہیں کرتا تو اس کے کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور اگر کوئی اس مہینے میں شادی کرنا چاہے, یا ایسا مسئلہ کسی خاندانوں میں پھنس جائے کہ اس وہ جو تاریخ طے ہو, مثلاً یہ کہ انگریزی تاریخ کسی وجہ سے طے کری تھی, یاد نہیں کہ وہ محرم تھا اور اب یہ محرم پڑ گیا, اگرچہ 10 محرم ہی پڑ گیا, تو ایسی صورت میں نکاح ہو جائے گا, شادی بھی جائز ہے, اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. تو لہٰذا اس موسم میں یعنی اس مہینے میں شادی کو ناجائز نہیں سمجھنا چاہیے. احتیاطاً اگر کوئی نہیں کرتا, کہ اس احتیاط کی وجہ سے کہ محرم کا مہینہ ہے, اگر کریں گے تو کیونکہ ماحول کا لحاظ رکھنا ہوگا کہ لوگ تانہ زنی کریں گے, انگلی اٹھائیں گے کہ انہوں نے اس مہینے میں شادی کری ہے, کیونکہ لوگ اس مہینے میں شادی کرنے کو امام حسین کی یاد میں اس کو پسند نہیں کرتے, لہٰذا اس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے, مگر اس کو ناجائز نہیں سمجھنا چاہیے. اور اگر کرنا چاہیں تو اس مہینے میں شادی ہو سکتی ہے. اب رہا یہ کہ نئے لباس پہننے کے تعلق سے بھی شاید بہت سارے لوگ منع کرتے ہوں گے کہ محرم میں نیا کپڑا نہیں پہنتے, جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ نہانے دھونے سے منع کرتے ہیں, تو نئے کپڑے پہننے کی بھی ایسی کوئی خاص یعنی ممانعت نہیں ہے. اگر آپ کے وہاں کوئی فنکشن پروگرام ایسا کوئی موقع ہے کہ وہاں پہ نیا لباس پہننا ہے, یا کسی اور کی شادی میں جانا ہے, تو ایسی صورت میں نیا کپڑا پہنا جا سکتا ہے, اس میں بھی کوئی حرج والی بات نہیں ہے کہ اس میں نیا کپڑا نہیں پہنا جائے گا. نہ تو نیا کپڑا پہننا اس میں ناجائز ہے اور نہ ہی نیا کپڑا پہننا اس میں منع ہے. اچھا, کچھ مخصوص رنگوں کے مقابلے بھی لوگ کہتے ہیں کہ ہرا رنگ یا کالا رنگ پہننا اس میں حرام ہے, یا اس طریقے کا جو معاملہ ہوتا ہے, تو اس میں دراصل حرام کی صورت اس طرح بنے گی کہ اگر کوئی شخص خاص لباس کوئی ایک یعنی خاص کوئی ایسی واضح بنائے جو ماتم وغیرہ کرنے والوں میں شمار ہو, اس کی نیت بھی ماتم کرنے کی ہو, تب وہ لباس ناجائز اور حرام ہوگا. البتہ وہ لباس حرام نہیں ہوگا, مگر یہ کہ مشابہت کی بنا پہ اس سے بچنے کا حکم دیا جائے گا, مگر حرام اس صورت میں ہوگا جبکہ اس لباس کو خاص ماتم کے لیے پہنا جائے. اسی طرح اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فتاوی رضویہ کی غالباً 22ویں جلد کے ایک مقام پر فرماتے ہیں کہ محرم میں ماتم کے لیے اگر سیاہ لباس پہنا جائے تو حرام ہے. لہذا ماتم کے لیے سیاہ لباس ہو تو میں ایک قاعدہ بیان کر دیا گیا کہ اگر ماتم کے لیے لباس پہنا جائے گا, اگرچہ سیاہ ہو یا سبز ہو یا سرخ ہو یا ایسی کوئی خاص لباس ہو جو ماتم والے پہنتے ہیں, اور یہ شخص ان میں شامل ہونے کے لیے ماتم کی وجہ سے اگر کالا کپڑا پہنے گا تو اس کو کپڑا یہ حرام ہوگا. مگر یہ کہ اگر کسی کی ماتم کی نیت نہیں ہے, اس نے نارملی ویسے ہی پہن لیا کالا لباس, کالا کرتا پاجامہ, یا لیڈیز نے پہن لیا, اس کی ماتم کی کوئی نیت نہیں ہے, تو اس صورت میں اس کو کالا پہننا جائز ہے, اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. مگر یہ کہ احتیاط اس صورت میں ہے کہ ایسے معاملے میں خاص کر 10 محرم میں کالے رنگ وغیرہ پہننے سے مطلق یعنی اوپر سے لے کر پورا نیچے تک کالا لباس پہننے سے بچنا چاہیے کہ یہ مشابہت ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فتاوی رضویہ ہی کے غالباً 24ویں جلد کے ایک مقام پر اس مشابہت کو لے کے بھی مسلمانوں کو اطلاع دیتے ہیں. فرماتے ہیں فتاوی رضویہ شریف کے اندر کے مسلمانوں کو عاشورہ میں یعنی 10 محرم کے دن 3 رنگوں سے بچنا چاہیے, اس میں ایک کالا, ایک سرخ اور ایک ہرا, یعنی ایک کالا رنگ سیاہ رنگ, ایک سبز رنگ یعنی ہرا رنگ, اور ایک سرخ رنگ یعنی لال رنگ, کے مرد کو خاص طور سے, کیونکہ خواتین تو گھر کے اندر ہی رہتی ہیں اور نیت بھی اگر ماتم کی نہیں ہے تو ان پہ کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے, مشابہت بھی جب پائی جائے گی جب وہ باہر نکل کے بھیڑ میں آئیں گی, تو جب وہ گھر میں رہیں گی ان کے لیے تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جائز ہونے کے لیے. اور مرد کو اس چیز سے پرہیز چاہیے کہ وہ باہر جاتا ہے تو اگر خاص عاشورہ والے دن ہی پورا لباس کالا پہنے گا, پورا لباس ہرا پہنے گا, یا پورا لباس
سرخ لال پہنے گا تو ایسی صورت میں اس کو پرہیز کرنا چاہیے. اچھا, پرہیز کے اندر جو ممانعت ہے یعنی ہرے رنگ میں یا کالے رنگ میں یا سرخ رنگ میں کہ نہیں پہننا, وہ بھی صورت میں ہوتی ہے کہ جہاں پر مشابہت پائے جانے کا گمان غالب رہتا ہے. مثال کے طور پہ کوئی چیز جب ناجائز ہوتی ہے اور وہ کسی خاص وجہ سے ناجائز ہوتی ہے, تو جب وہ خاص وجہ ہٹ جاتی ہے تو اس کا ناجائز ہونا بھی منع ہو جاتا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ ایسے علاقے میں رہتے ہیں یا ایسے گلی محلے میں رہتے ہیں کہ وہاں پر خاص شیعوں کا رہنے کا گڑھ ہے یا اس گلی کے اندر شیعہ حضرات زیادہ ہیں, تو اگر آپ خاص عاشورہ کے دن اگر کالا لباس اس گلی میں پہن لو تو لوگ آپ کو شیعہ گمان کریں گے. تو اس مشابہت سے بچنے کے لیے آپ کو ایسی جگہ پر کالے لباس سے پرہیز کرنا چاہیے, یا اسی طرح ہرے لباس سے پرہیز کرنا چاہیے. تو جس طرح یہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جو جاہلوں میں ہرا لباس پہننا, سبز لباس پہننا یہ مشہور ہے, یہ بھی ناجائز ہے. جاہلوں سے مراد وہی کہ ہرا رنگ پورا پہناتے ہیں, ہرا صافہ, ہرا کرتا, ہرا پاجامہ بچے کو یا بڑے کو, پھر اس طرح ننگے پیر اس کو چلاتے ہیں, فقیر بناتے ہیں, بھیک منگواتے ہیں, تو سارے کام ناجائز اور گناہ کے ہیں کہ بھیک مانگنا بھی حرام ہے. اور اس طرح گھر گھر ہاتھ پھیلانا اور یہ ہرا رنگ کا پہنانا یہ جو جہلوں میں مشہور ہے یہ بھی ناجائز ہے. تو لہٰذا اگر کالے رنگ میں مشابہت نہیں ہے تو ایسی صورت میں عاشورہ کے دن پہن سکتے ہیں. اب جیسے میں نے بتایا کہ گلی محلے کے اندر اگر شیعہ زیادہ رہتے ہیں, اگر یہ شخص پہنے گا تو ظاہر ہے کہ اس کو شیعہ سمجھا جائے گا, تو ایسی بھیڑ میں پہننے سے بچنا چاہیے, وہاں تو بالکل کراہت ہے, اس کو نہ پہنا جائے. اور اگر معاملہ ایسا ہے کہ آپ کے گلی محلے میں اگر آپ کا معاملہ کے لوگ آپ سے واقف ہیں کہ یہ شخص شیعہ نہیں ہے, یا اس علاقے کے اندر دور دور تک ماتم شیعہ وغیرہ ہوتے ہی نہیں ہیں, اور اگر کالا پہن لیا جائے تو کوئی آپ کو شیعہ سمجھے گا بھی نہیں, یعنی وہاں آپ علاقے میں اپنے انجان نہیں ہوں بلکہ لوگ آپ کو جانتے پہچانتے ہیں, تو ایسی صورت میں اگر خاص عاشورہ کے دن بھی کوئی کالا لباس پہن لے گا تو وہ اس کا پہننا بالکل بلا کراہت جائز ہوگا, یعنی اس کو مکروہ یا ناپسندیدہ بھی نہیں کہیں گے. یہ جو اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں فرمایا کہ اس سے بچنا چاہیے, یہ بچنے کا حکم مشابہت کی بنا پر ہوتا ہے, اور جہاں مشابہت پائی جائے گی وہاں یقیناً بچنا چاہیے, اور جہاں مشابہت نہیں پائی جائے گی تو ایسی صورت میں حرج بھی نہیں ہوتا. جیسا کہ میں نے بتایا اگر کوئی چیز ناجائز ہوتی ہے کسی خاص وجہ سے, تو جب وہ وجہ چلی جاتی ہے اس کا ناجائز ہونا بھی چلا جاتا. اسی طرح کوئی اگر چیز کسی مجبوری کے تحت جائز کی جاتی ہے تو وہ جتنی مجبوری کے تحت ہے وہ ضرورتاً ہی جائز کی جائے گی, مطلقاً جائز نہیں کی جائے گی. مثال کے طور پہ اس کے سمجھے کہ اگر کسی کو موت کی شدت ہے اور اگر اس کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے پینے کی جس سے جان بچائی جا سکے سوائے شراب کے, تو شراب میں اتنی پی لینے کی اجازت ہے جس سے جان بچ جائے, نہ کہ یعنی پوری بوتل پینے کی تب بھی اجازت نہیں ہوگی. اگر اس کے دو گھونٹ پینے سے جان بچ جائے گی, پانچ گھونٹ پینے سے جان بچ جائے گی, تو شراب کے وہ اتنے گھونٹ پی سکتا ہے. تو لہٰذا جو ممانعت ہوتی ہے جو کسی خاص وجہ سے ناجائز چیز جائز کی جاتی ہے تو وہ ضرورت کے تحت ہی جائز کی جاتی ہے. تو اسی طرح مفہوم میں مخالف بھی اہل سنت کے اندر حجت ہوتا ہے. تو جو چیز کسی خاص وجہ سے ناجائز قرار دی جا رہی ہے, جس سے بچنے کا حکم دیا جا رہا ہے, جب وہ وجہ پائی نہیں جائے گی تو لہٰذا اس کو اختیار ہے کہ پھر وہ چیز اختیار کر سکتا ہے. تو جب یہ مشابہت نہیں پائی جائے گی, ایسے گلی محلے میں ہو یا خواتین گھر کے اندر ہیں یا رشتہ داروں میں ہو یا کسی خاص شادی کے موقع پہ ہوگی جہاں سب نے کالے نہیں پہنے, اگر یہ کالا پہن لے گا اور کوئی اس پہ شیعہ ہونے کا گمان بھی نہیں کرے گا کہ نہ علاقے میں شیعہ ہیں اور نہ ہی اس شخص کو بھی سب جانتے ہیں کہ شخص شیعہ نہیں ہے سنی ہے, تو اس میں کوئی کراہت والی بات نہیں ہے. کراہت جس صورت میں ہوتی ہے میں نے بیان کر دی. لہٰذا اس میں شادی بیاہ وغیرہ کرنا, یہ سارے معاملات کرنا لباس کے تعلق سے میں نے بتا دیا. پھر بھی چھوٹے بچوں کو پورے سر سے لے کر پاؤں تک کالا لال اور ہرا پہنانے سے خاص محرم میں بچنا چاہیے کہ احتیاط ہی بہتر ہے. اس میں دوسرا لباس پہن لے, خصوصاً سفید پہن لے تو اس میں زیادہ بہتر ہے, غسل وغیرہ کر کے پہن لے. اور محرم کے مجھے لگتا ہے غالباً سارے پارٹس جو ہے نا کمپلیٹ ہو گئے چھ. پھر بھی اگر کچھ اور سوال آئیں گے تو انشاءاللہ میں اس کا نیکسٹ پارٹ بنا دوں گا. اور فیس بک پیج کے اوپر میرے محرم میں جائز اور ناجائز کام کے ایک فہرست میں اے فور سائز کا ایک پیج جو ہے وہ پوسٹ کر دیا گیا ہوگا, آپ ایک مرتبہ اس کو بھی دیکھ لیں, اس کو نکال کے پرنٹ آؤٹ کرانا چاہیں, تقسیم کرانا چاہیں, رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں, یا شیئر کرنا چاہیں تو شیئر کر سکتے ہیں. اسی طرح یہ سات پارٹس جو محرم کے تعلق سے, اس کو بھی شیئر کر دیں. تو اس پرچے کے اندر اس اے فور سائز میں محرم میں ہونے والے جائز ناجائز کام جو آپ نے ان ساری ویڈیو میں سنے وہ شارٹ میں اس میں لکھے ہوئے ہیں, تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے گی, آپ اس کو واٹس اپ کے ذریعے آسانی سے چلا سکتے ہیں یا فیس بک وغیرہ پہ بھی شیئر کر سکتے ہیں. اور اس پیج کو آپ فیس بک پہ دیکھ لیں, سکندر وارسی, facebook.com/sikandarwarsi, یا پھر گوگل پہ سرچ کر لیں ایزیلی, لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی فیس بک کا مل جائے گا.
پتھر میں حسن لالے پرنوار بنایا.